करीब से आगाज़ करेंगे तो आप तिलावत करेंगे कोई भी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फत्ह ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم. माशाल्लाह सुभान अल्लाह. मगर डॉक्टर शुजाउद्दीन जी क्या कहेंगे? भरपूर यहाँ पे वक्त गुजारा कुवैत में और बहुत ज़्यादा यहाँ की कम्युनिटी के लिए खिदमत है. मैं ये कहने में हक गुजारिश हूँ कि यहाँ पे हर बंदा जिसके पास कैमरा है वो साथी बना देता है. अगर कोई ऑथेंटिक बंदा है तो हमारे साथ बैठे हुए हैं माशाल्लाह. ये जब भी कोई कॉलम लिखते हैं ये मुझे भेजते हैं और मैं ज़रूर पढ़ता हूँ. और यकीन जाने मैं उससे बहुत लुत्फ़अंदोज़ होता हूँ. उनकी जितने भी कॉलम हैं वो बड़े फिक्र अंगेज़ होते हैं. खाली सिर्फ हवाओं में बात नहीं करते, बड़े अच्छे तरीके से तजज़िया करते हैं और एक आम आदमी की लेवल तक फिक्र को हर कम्युनिटी के लिए एक बहुत बड़ा लॉस होगा कि हम इतने अच्छे आदमी को खो रहे हैं यहाँ से. और लेकिन ज़िंदगी है डेफिनेटली. जब पाकिस्तान में होंगे अपने फैमिली के साथ वक्त गुजारेंगे तो ये भी एक किसी को मौका मिलता है कि वो अपनी ज़िंदगी का कुछ हिस्सा जो अपने प्यारों के साथ गुजारे और ये उनका हक होता है. हमारी दुआएं आपके साथ हैं और अल्लाह ताला आपको ज़िक्र दे और आप इसी तरह कम्युनिटी की खिदमत करते रहें और यकीनन आपके अफ़कार जो हैं वो इसी तरह लोगों के ज़हनों को उजागर करें और उनके लिए फिक्र का बाइस बने. तो अल्लाह ताला आपको ज़िक्र दे, आपको मज़ीद कामयाबी अता करे और अपनी फैमिली के साथ इंजॉय करें. बहुत शुक्रिया. और तो फिर डॉक्टर शुजाउद्दीन और आप लोगों की तमाम सुनने वालों को यकीन तकरीब बात से इल्म है. ख़ासतौर पर हमारे डॉक्टर साहिबान वो कहते हैं कि मैं बहुत ही अक़ीदत के साथ और एहतराम के साथ इंतहाई फ़ख्र के साथ ही बहुत ज़ोर से ये नारा लगाया करता हूँ कि हमारे पाकिस्तानी डॉक्टर्स ने हमारा ख़ासतौर पर कुवैत में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में एक नाम रोशन किया है. आज जो फ़ख्र से अपने घर वालों को अपने बच्चों को ये बात समझाने की कोशिश करता हूँ कि लड़ने वाले और वो कहते हैं ना कोई हम लोग आपके खातिर इंसानियत की बका के खातिर हम लोग वो सब कुछ कर सकते हैं जो हम करना चाहते हैं. और ये डॉक्टर साहबान के लिए बहुत ज़ोरदार तालियां हमारे गुल कुछ इजहार ख्याल करेंगे ज़रूर यकीनन. थोड़ा सा अपने गुलाम हैदर भाई को सिर्फ इतना कहूँगा कि दुनिया में दो किस्म के लोग बसते हैं. एक नज़रियाती लोग बसते हैं और एक गैर नज़रियाती यानी मफाद परस्त लोग बसते हैं. तो ये वक्त के साथ चेंज होते रहते हैं, मफादात के साथ चेंज होते हैं. मैं गुलाम हैदर शेख साहब को एक नज़रियाती आदमी समझता हूँ और वो कभी चेंज नहीं हुए. अपने नज़रियात के साथ हमेशा वफादार रहे. हालात कैसे भी आए वो उसी के साथ डट के खड़े हुए. की जब बात हो रही है तो सहाफ़त में कुछ सहाफ़ियों को ख़ासतौर पर मैं सहाफ़ी कहा करता हूँ. इसमें गुलाम हैदर साहब का नाम तो यकीनन आप लोग सारे फहरिस्त है. उसमें एक नाम बहुत प्यार से और अक़ीदत के साथ लिया है मोहम्मद उमर का, जिन्होंने सहाफ़त के नस्ल अरसा दराज से खिदमत करते चले आ रहे हैं बल्कि अभी तक कर रहे हैं. और मोहम्मद उमर भी हमारे साथ मौजूद है. मोहम्मद उमर भाई, हम हैदर शेख साहब को जब भी देखता हूँ ये माशाल्लाह उन्होंने मेरी सहाफ़त में मैंने इनसे बहुत कुछ सीखा है. और उन्होंने कई बार अपने कालमों पर जब आपस में चर्चा करते हैं ना तो तीन जाने ये मुझे सिखाते हैं, बल्कि कई बार तो हमारी बल्कि कहते हैं ना बखेर के रखते थे आपने ये क्यों नहीं लिखा, आपने ये क्यों लिखा. और जब मेरा कालम सामने आता है उससे पहले ये इसकी काफ़ी हद तक ये इसकी ये स्क्रीनिंग कर चुके होते हैं कि बड़ी मोहब्बत. और इनको स्पेशली जब मैं देखता हूँ तो मुझे भुट्टो शहीद की याद आती है. तो भुट्टो शहीद की चंद एक निशानियाँ दुनिया में ज़िंदा रह गई हैं और उनमें गुलाम हैदर शेख भी हैं. उन्होंने भुट्टो साहब के साथ वक्त गुजारा, उनके साथ बैठे जिनको भुट्टो साहब पर्सनली जानते थे. और उस वक्त जब भुट्टो साहब यूँ वहाँ तरीक चला रहे थे और चंद बंदे उनके साथ थे, उनमें से गुलाम हैदर शेख साहब भी हैं.
तो नूतन वाइट से दूर रहते हैं, वरना जितना पीपल पार्टी के लिए खिदमत इनकी हैं शायद किसी और की नहीं है। तो अभी तक पुराने लोग जितने पीपल पार्टी के पुराने लोग हैं, गुलाम मुस्तफ़ा खान हैं, डॉक्टर मुबशर साहब मरहूम, जब अभी चंद 2 दिन पहले ही बात कर रहा था पीपल पार्टी के क्याम के फाउंडेशन की, तो मैं उनको वाक़या सुना रहा था कि डॉक्टर मुबशर साहब के घर बैठे हुए थे, तो डॉक्टर मुबशर साहब ने कहा कि ये यहीं पर बैठे हुए थे, यहाँ भुट्टो साहब बैठे थे, यहाँ जे रहीम साहब बैठे थे, यहाँ गुलाम मुस्तफ़ा भी बैठे थे, यहाँ बाबा शेर शीर बैठे थे। तो शेख साहब ने बताया कि ये भी उस मीटिंग में मौजूद थे, पहले हम लान में बैठे हुए थे, बाद में उस कमरे में गए थे। तो ये अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला जहाँ भी काम रहें, मेरे हाल में ये जिस्मानी तौर पर यहाँ चले जाएंगे, हमारे दिलों में यहाँ रहेंगे। उन लफ्ज़ों में इतनी मिठास होनी चाहिए, इतनी मोहब्बत होनी चाहिए, इतना खुलूस होना चाहिए कि जो भी पढ़े सुने कारी के जहन में न सिर्फ उतरे सोचे जो भी लिखा सच लिखा। और सच लिखने वालों में एक बहुत अच्छा नाम गुलाम हैदर शेख का भी यकीनन जब तक हम लोग हैं या हमारी तारीख़ है, हम लोग ये कहते रहेंगे कि जब भी लिखा बर्जस्ता लिखा है उन्होंने। और इसी हमारे साथ मौजूद है। तो डॉक्टर जैसे ने जब भी कहा, आप यकीन करें इनको मैं सोचता था कि शायद उर्दू बहुत दूर है इनसे, मगर इनसे एक लफ्ज़ मैं अक्सर बेशतर बोलता हूँ, इंसानियत की बका की खातिर आपको उर्दू सीखनी पड़ेगी। तो इंसानियत की बका की खातिर दुनिया भर में फैले हुए खासतौर पर कुवैत में रहने वाले जितने भी लोग हैं उनकी तो खिदमत करते ही करते, मगर उर्दू की खिदमत भी आजकल बहुत अच्छी कर रहे हैं। गुलाम हैदर साहब की मैं कह सकता हूँ कि अगर कोई आदमी की मेरे ख्याल में तारुफ पहचान और अपनी असली पोजीशन नहीं मिली तो गुलाम हैदर साहब सही। वो इसलिए कि देखिए ये अपने हद तक तो माशरे के हर फोरम पर होते हैं, मगर वो अपने उस पोजीशन में नहीं होते जहाँ पे होना चाहिए। सही बात। मगर इन्होंने कभी माइंड नहीं किया, वो जहाँ पे बैठे हैं पार्टिसिपेट कर रहे हैं, सुन रहे हैं और थोड़ा बहुत अपना फीडबैक दे रहे हैं। हमने कई इंटेलेक्चुअल फोरम पे इनको बुलाया है, सुना है, इंतहाई उनकी अपनी सोच हो जो मेयार और अपनी जो नज़रियात है बहुत से सीखने को हमें मिले और यकीनन वो हमारे एक उस्ताद की हैसियत से भी है। मगर साथ साथ मैं आपको बता दूँ कि जो जिस तरह उमर भाई ने जिस तरह इशारा किया कि बीइंग एक पॉलिटिकल वर्कर, उसकी हैसियत से मेरे ख्याल में कुवैत में इस जैसे शख्सियत न है, न थे और न रहेगा। बेशक बेशक सही बात। वो इसलिए कि उन्होंने आगाज़ भी उन पॉलिटिकल अदावर शख्सियात के साथ बैठ कर किया कि जो हमारी तारीख़ का हिस्सा है, हमारी फ़ख्र का हिस्सा है और हमारी कौमी सियासत का एक सितारे है। उन लम्हों को कैद करने के लिए हमारे पास कुछ ऐसी बातें होती है कि जो करनी बहुत ज़रूरत है। ख़ासतौर पर एक शेर अक्सर रिश्ता में कहा करता हूँ, बहुत नायाब होते हैं जिन्हें हम अपना कहते हैं, बहुत नायाब होते हैं जिन्हें हम अपना कहते हैं। लो तुमको भी इजाज़त दी कि तुम नायाब हो जाओ। आज ये पाकिस्तानी कम्युनिटी ने आपको नायाब कर दिया है क्योंकि आप हमारे हम में से थे, हम में से हैं और इंशाअल्लाह ताला हमारे दिलों में रहेंगे। और ज़ुबैर शर्फी जब हमारे साथ मौजूद है और उनकी बातें ना सुनी जाएं तो आप यकीन करें ऐसा लगेगा कि कुछ नामुकम्मल सा रह गया, हर दिन में कसक से रह जाएगी, कुछ ना कुछ तो कम है। यानी वो कहते हैं ना इंग्लिश में समथिंग मिसिंग। तो ज़ुबैर शर्फी भाई बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला भाई साहब। मैं तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं सबसे पहले शाहीन नवाज़ साहब का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने इतनी अच्छी तकरीब का अहतमाम किया। और मैं समझता हूँ कि जो दोस्त यहाँ जा रहे होते हैं उनके एजाज़ में अगर कोई पार्टी की जाए तो ये बहुत बड़ी बात होती है। एक तो जो दोस्त हमसे जुदा हो रहे होते हैं उसके लिए बहुत बड़ी हौसला अफजाई होती है कि दोस्त हमसे कितनी ज़्यादा मोहब्बत करते हैं और मेरे जाने का उनको दुख भी है। तो इस हवाले से उनके लिए एजाज़ी तकरीब मुनअक़द करना ये बहुत बड़ा एजाज़ है। तो यहाँ अगर हम गुलाम हैदर शेख साहब के बारे में बात करें तो मैं समझता हूँ एक मुख्तसर बात ये कहना चाहता हूँ कि ये एक सच्चे सुच्चे और खरे इंसान हैं। और सबसे बड़ी बात ये है कि ये एक नज़रियाती शख्सियत के मालिक हैं। जब ये जिस फील्ड में भी रहे और अपनी ज़िंदगी में जो भी काम किए उन्होंने बड़ी समझ जो हमने देखा बड़ी सूझबूझ के साथ किए, अपनी पार्टी के साथ बड़े मुखलस रहे और अब तक वो उसी नज़रिए पर कायम है। ये नज़रियाती कारकुन जो होते हैं बड़ी कीमती होते हैं, अगर इंसान देखा जाए ना तो यही पार्टी का सरमाया होते हैं और इसकी कदर बहुत कम लोग करते हैं। जैसे अब डॉक्टर साहब कह रहे थे कि इनको वो मुकाम नहीं मिल सका जो मिलना चाहिए था, तो ये एक
قابل صد افسوس بات ہے کہ ان کو وہ مقام ضرور ملنا چاہیے تھا، اور اس سے یہاں کے جو لوگ ہیں، میں اکثر اپنی جب کوئی تقریبات ہوتی ہیں اور شیخ صاحب یہاں ہوں تو میں ان کو دعوت مدعو کرتا ہوں، وہ تو ان کی جو باتیں ہوتی ہیں ہمارے لیے بہت سبق آموز، اور ان کا جو تجربہ ہوتا ہے ہم اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اگر اب جب انہوں نے صحافت کے میدان میں جب قدم رکھا تو صحافت کے جو میدان میں جب قدم رکھا تو وہ بھی انہوں نے کام اتنی مہارت اور سوچ بوجھ اور اپنی اسٹڈی اور اپنے تجربے سے کیا. پھر اگر موجودہ حالات پر اگر کچھ لکھتے ہیں تو پہلے اس کی تصدیق کرتے ہیں. جب یہ پاکستان میں ہوتے ہیں تو کچھ بات جب میرا ان سے رابطہ ہوتا ہے یا میں یہ مجھ سے رابطہ کرتے ہیں تو کچھ لکھنے سے پہلے ضرور تصدیق کرتے ہیں. تو یہ میرے خیال میں اچھے صحافی کی نشانی ہے کہ وہ سچ اور کھری بات سمجھنے اور اس کے بعد لکھے. تو میں وقت بہت کم ہے، میں یہی دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ ان کو پاکستان میں خوش و خرم رکھے اور اپنے زندگی کے وہ مراحل جس کو وہ چاہتے ہیں اس پہ کامیاب فرمائے. آمین. لکھاری کے لیے سب سے بڑی پہچان رہی آپ کو سچ کا ساتھ، تو نظریاتی حوالے سے بھی یہ اپنی پارٹی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اور پارٹی چاہے جیسی بھی ہے اس میں اچھے اور برے لوگ سب موجود ہوتے ہیں. تو ان کا اپنی پارٹی کے لیے بھی بہت قربانیاں ہیں، خدمات ہیں، تو ان کو بھی سب سراہتے ہیں. اور میری غالباً 6-7 سال پہلے اس پہلی ملاقات ہوئی تو وہ ایک شعر یاد آ رہا ہے کہ زندگی سے یہی گلا ہے مجھے، وہ بہت دیر سے ملا ہے مجھے. ثقافت کو اجاگر کرنے میں یہ محسوس نہیں کرتے میں کیسا لگ رہا ہوں، بس یہ اس کا اعزاز ہے کہ ہم اپنی ثقافت کو نہ صرف اجاگر کریں گے بلکہ وہ ہماری پہچان بنے گی. ہم پہ ان کی بہت زیادہ شفقت رہی ہے. شہید قائد کے یہ سپاہی تھے، ہم بھی ان کے ساتھ ان کے قافلے میں ہیں، اور بحیثیت بڑے بھائی انہوں نے بہت ساری ہم لوگوں پہ شفقت فرمائی. ان کے جانے کا تو ہمیں افسوس تو بہت ہی رہے گا، لیکن دلوں میں یہ ہماری یاد رہے گی. انشاءاللہ ان کے جو کالم ہیں ان کی وجہ سے ہم ان کے انشاءاللہ ساتھ رہیں گے. ہمارے ساتھ موجود ہے عارف بٹ صاحب. عارف بٹ صاحب نے جب محبتوں کا ایک سیلاب رواں کیا اس کویت کے اندر تو ہر کوئی یہ محسوس کرنے لگا کہ ان کی مسکراہٹ میں ایک عجیب سی کسک سی ہے، یعنی ایک عجیب سی انسیت سی محسوس ہوتی ہے کہ یہ ہمارے دل کے بہت قریب ہے. اور آپ یقین کریں یہی مسکراہٹ کے لیے لوگ ترستے ہیں. میں نہیں صرف کہہ رہا، یہ سائن نواز بھی کہہ رہا ہے، یہ ہماری ٹیچر سوسائٹی بھی کہہ رہی ہے. ڈاکٹر شجاع نے بھی کہا تھا کہ عارف بٹ صاحب بہت اچھا مسکراتے ہیں. انشاءاللہ میں نے ان کو بہت محنتی، ملنسار اور بڑا سب سے بڑی ہوتی ہے خوش اخلاقی. بے شک بے شک. وہ ان میں بڑی نمایاں میں نے دیکھی. بہت خوش اخلاق تھے، بھائیوں کی طرح ہم نے ان کو پروجیکٹ کی اور بڑے اچھے طریقے سے ان کو پروجیکٹ بھی کیا اور یادگار بھی رہے. تو ان کے جانے کا جیسے آپ سب کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے دکھ تو ہے، لیکن جانا میرے خیال میں اب ہم سب اسی بارے میں سوچ رہے ہیں کہ ہمیں یہاں سے جانا چاہیے. اور ہمارا جو جنت نظیر ملک ہے اس کی اپنی بات ہے. کیا بات ہے، واہ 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 واہ. میں جب بھی وہاں جاتا ہوں یقین کریں واپس آنے کو یہ نہیں چاہتا. ہمارے کچھ مسائل کیونکہ جتنے بھی کنسٹرکشن کمپنیوں کے آپ کو پتہ ہے کہ وہ ان کی ریٹینشن جو ہے کہ کچھ پروجیکٹ 3 سال بعد، کچھ 1 سال بعد، تو ہمارا سلسلہ اتنا لمبا ہوتا ہو جاتا ہے کہ ہم اس کو وائنڈ اپ کرنے لگیں تو اب بھی کافی ٹائم چاہیے. تو کئی دفعہ میں نے فیصلہ کیا کہ نہیں اب بچوں کو ہینڈ اوور کر کے مجھے چلے جانا چاہیے، اور اس پہ ہم کام بھی کر رہے ہیں. لیکن میرے خیال میں آپ کا یہ بہت اچھا فیصلہ ہے. اور ایک شخصیت پیر امجد صاحب یقیناً کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. ان کی بھی مسکراہٹ بٹ صاحب سے کچھ مختلف نہیں ہے، مگر ان کے ساتھ ایک چیز اور بھی ہے کہ اکثر بیشتر صرف الفاظوں کی بہت بخیل ہیں، تھوڑے سے الفاظ کے معاملے میں کم استعمال کرتے ہیں، مگر جب بھی استعمال کیا 2 لفظ میں ایک کہانی، ایک غزل میں پوری کہانی. اور آپ یقین کریں جب بھی بولے ایسا بولے کہ لوگوں کے دلوں میں اتر گئے. ان کی محبت، ان کا خلوص سراخوں پر. پیر امجد صاحب کیا کہیں گے غلام حیدر صاحب؟ ان کی جو شخصیت ہے غلام حیدر صاحب کی، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہی ہمہ کی شخصیت ہے.
وہ قدرتullah شہاب کا مجھے یاد آ رہا ہے, شاید آپ لوگوں نے شاہنامہ پڑھا ہوگا کہ قدرتullah شہاب وہ شخص تھے کہ جنہوں نے قائد اعظم کے ساتھ بھی کام کیا, اس کے بعد جنرل سکندر مرزا کے ساتھ انہوں نے کام کیا, پھر انہوں نے مطلب ایک تاریخ چل ہوئی, اور انہوں نے مہاراجہ جو پاکستان بننے سے پہلے جو کشمیر کا مہاراجہ تھا اس کے دربار میں بھی وہ گئے. تو اس کے بعد جب سکندر مرزا کے بعد ذوالفقار علی بھٹو آئے, یحییٰ خان آئے, تو اس وقت انہوں نے ریزائن کر دیا. انہوں نے کہا کہ میں یحییٰ خان کے ساتھ کام نہیں کر سکتا کیونکہ ان کا اپنا کوئی معیار تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح قدرتullah شہاب ایک ہمہ گیر شخصیت تھے اور بڑی بڑی تاریخ ساز شخصیات کے ساتھ انہوں نے کام کیا ہے, اسی طرح غلام حیدر صاحب جو ہیں ہمارے بھائی, یہ بھی ایک ہمہ گیر اور تاریخ ساز شخصیت ہے. انہوں نے بھٹو مرحوم کے ساتھ بہت دن کا پیار تھا, بہت دن کا محبت تھی, ان کے ساتھ کام کیا. اس کے بعد ڈاکٹر مبشر حسن کے ساتھ ان کے بہت زبردست تعلقات تھے اور وہ بالکل ان کو چھوٹے بھائیوں کی طرح سمجھتے تھے. بھٹو صاحب کا دامن جو پکڑا تو ابھی بھی اس کے ساتھ یہ شامل ہیں, اور انہی لوگوں میں ہیں, اور یہی لوگ ہیں کہ جو پاکستان کا اثاثہ ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہماری نیشن کا اثاثہ ہے, کیونکہ یہی لوگ ہیں کہ جن کی وجہ سے پاکستان کو اچھی شخصیات ملتی ہیں, اچھے نظریات ملتے ہیں. اور وہ کہتا ہے کہ ایک شخص جو حیدرآباد کا شہزادہ تھا, جو کہ زندگی کے ہر شعبے میں معروف اور مقبول شخصیت تھا اور رہے گا انشاءاللہ تعالی. کچھ ابتدائی تعلیم ٹنڈو یوسف سے رہتے ہوئے حاصل کی, بعد ازاں ٹنڈو محمد خان روڈ پر ذیل پاک کالونی کے ہائی اسکول میں, پھر حیدرآباد کی نمبر 1 اسکول کنٹونمنٹ ہائی اسکول سے فارغ ہونے کے بعد مہران انجینئرنگ یونیورسٹی حیدرآباد سے گریجویشن مکمل کی. اور یہ بات ہو رہی حیدر شیخ صاحب کے بارے میں. حیدر شیخ بیک وقت کرکٹ اور فٹ بال کلب کے روح رواں بھی رہے. ڈویژن کرکٹ میں ٹیمیں باقاعدہ چیلنج کے ساتھ حیدر شیخ کے ساتھ کیپٹن شپ میں کھیلنے آتی. اردو ادب کی ممتاز شخصیات حمایت علی شاعر, رئیس امروہی, پروانہ بھٹی, رشید جمال, سرور ندیم جیسے ادیب و شاعر حضرات کی صحبت میں رہے. 70 کی دہائی سے ہی لکھنے لکھانے کا عمل جاری رہا. حیدرآباد میں اسٹیج ڈراموں میں اداکاری کے جوہر بھی دکھا اس کا مطلب آپ ایکٹر بھی ہیں. اس کے علاوہ یہ بھی بتا دیجیے کہ اس طرح 70 سے 80 تک کی دہائی میں چلتا رہا اور صرف شوق پر مبنی تھا. اس کے ساتھ ساتھ سیاست میں بھی تھوڑا سا سرگرم رہے, اور سیاست میں ایوب خان کے خلاف جدوجہد میں بڑے نشیب و فراز دیکھے, دکھ اور کرب سے گزرے ہیں, لیکن ثابت قدم رہے. پاکستان کے سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کے چہیتے اور جیالے کارکن ہونے کا اعزاز بھی ان کو حاصل تھا. جی ہاں, حیدر شیخ صاحب کی جب بات ہو رہی ہے, جمہوریت کی جدوجہد میں بھٹو شہید کا ساتھ دیا اور آج بھی اس پر قائم ہیں. کویت نے پروجیکٹ انجینئر اور بعد ازاں پروجیکٹس مینیجر کی حیثیت سے مقامی کمپنی میں بڑے بڑے پروجیکٹ کیے. سینئر کالم نگار, آج کل روزنامہ نوائے وقت کے لیے ہفتہ وار کالم لکھ رہے ہیں. 27 سال کویت میں رہنے کے بعد صرف سوچا ہے ابھی کہ میں مستقبل چلا جاؤں, صرف سوچا ہے. اور انشاءاللہ ہم چاہتے ہیں کہ اگر وہاں آپ کو اچھا مستقبل ہے تو وہیں رہیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں, مگر ہماری محبتیں آپ کو مجبور کرنے کی ضرور کوشش کریں گے. آ جاؤ بھائی صاحب, ہم آپ کے منتظر ہیں. ملکی اخبارات کے مالکان اور چیف ایڈیٹرز حضرات سے پرانی شناسائی ہونے کے ناطے سیاسی اور دینی انتخابات کے پروگرامز کی کوریج بہت عمدہ اور احسن طریقے سے پرخلوص انداز میں کرتے رہے ہیں. اور اس میں مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا کہ ہم اکثر میں مشاعرے جب میرے ہوا کرتے تھے تو کبھی بھی ہم لوگ بیٹھے, اس زبیر شرفی صاحب نے بہت زیادہ اس کے آسٹریلیا تک پہنچائے تھے وہ مشاعرے. جب میں بیٹھ کے ایک رپورٹ بنا کے ایک پیپر میں نے اتنا سا بنا دیا, بس ریسورسز جو ہیں, ان کے ذرائع جو ہیں صحافت کے حوالے سے بہت دور دور تک تھے. زبیر شرفی صاحب جو کہ ہمارے قدم بقدم ہر قدم پہ ہمارے ساتھ رہے, اور میں چاہوں گا آخر میں وہی باتیں چلتے چلتے کچھ اظہار محبت, کچھ اظہار خیال, کچھ الفاظ ان محبتوں کے حوالے سے غلام حیدر شیخ صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ کی محبتوں کا. سائیں نواز نے کمال کر دیا. یہی وجہ تھی کہ میں کسی کو بتاتا نہیں تھا کہ یہ تکلفات جو ہیں وہ اچھے نہیں لگتے مجھے, لیکن یہ آپ کی محبتیں ہیں. بہت شکریہ سائیں نواز آپ سب کا. مجھے میرے خیال میں 14-15 دن ہو گئے آئے ہوئے, لیکن ان 14-15 دنوں میں
مجھے وہ تجربات اور وہ احساسات کا اندازہ ہوا ہے جو 27 سال میں نہیں ہوا. تو جانا میرا جو تھا وہ صدقے دل سے تھا, آنا میرا جو تھا مجبوری. وہ مجبوری, اور اب جو جا رہا ہوں وہ بالکل ہی جا رہا ہوں. جہاں تک بات کی عمر صاحب نے کبھی اقامہ لگوا کے گئے, تو اب اس عمر میں اقامہ تو اوپر کہیں لگے گا. صحافت سے ہے تو یہ سلسلہ تو میرا خیر 70 سے ہی تھا, لیکن یہاں پر جو میری خاموشی تھی, میں نے اپنی صحافت کو چھپا کے رکھا اپنے سیاسی وجود سے. واہ. میں نہیں چاہتا تھا کہ جو یہاں پہ جو صحافی ہیں ان پہ کسی قسم کا کوئی غلط اثر پڑے. ایسے تو میں نے آدمی کسی اگر سیاسی پارٹی کو جوائن کرتا ہے یا اس میں شمولیت کرتا ہے تو پہلی جو چیز ہوتی ہے وہ نظریات ہی ہوتے ہیں, اور اگر اس نظریات کو چھوڑ کے آدمی کسی دوسری طرف چلا جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اپنے کوئی نظریات ہی نہیں. یس. تو ہم نے نظریاتی طور پہ بھٹو کا ساتھ دیا تھا, اور اس وقت جب ہم نے ایوب خان کے خلاف کاری تھی. ہمارے حیدرآباد میں حسن صاحب جانتے ہوں گے, سائن بھی گئے ہوں گے, حیدرآباد اسٹیشن روڈ ہے, پکا قلعے سے اسٹیشن تک چھوٹی سی ایک جگہ ہے. تو جیسے ہی پکے قلعے سے آگے آتے ہیں اسٹیشن کی طرف, تو دائیں ہاتھ پہ ایک افغانی ہوٹل تھا اور الٹے ہاتھ پہ گونگے بیروں کا اسکول. جب ہم ایوب خان کے خلاف تحریک میں جب ہم ہمارا جلوس ہم وہاں پہنچے تو اس افغانی نے ہم پہ گولی چلائی. اس جلوس میں میرا ایک بہت پیارا دوست تھا جو اللہ صاحب افغانی کا نام مجھے یاد ہے, جمعہ خان اس کا نام تھا. وہ منظر اب برداشت سے باہر اس عمر میں جب کبھی یاد آتا ہے. تو میں ایک کمپنی میں گیا تو انہوں نے کہا بھی ہمیں تو مکینیکل انجینئر چاہیے آپ سے. خیر ان سے میری بات چیت ہوئی تو میں اسٹیل اسٹرکچر کا 98 سے لے کے اور اب تک وہی میں کرتا ہوں. ماشاء اللہ. کویت کی بڑی بڑی کمپنیوں میں سارے جتنے بھی آنر ہیں کویت کے جو مالکان ہیں کمپنیوں کے کنسٹرکشن کمپنی سارے پرسنلی جانتے اچھے, بڑی عزت احترام کی. کویت میں بھی ہماری کمیونٹی نے بڑا عزت احترام دی. اللہ تعالیٰ نے یہ اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی ہے کہ ہر قدم پہ ہر جگہ پہ اس نے مجھے عزت و احترام سے نوازا. چند لوگوں کے تعاقب میں گزر جائیں گی صدیاں, یوں وقت تو مل جائے گا, فرصت نہ ملے گی. ماشاء اللہ. اور وہ خود بنا لیتا ہے دہر میں راہیں. واہ. کیا تم نے دیکھا نہیں بہتا دریا یاروں. سائیں نواز میرے بہت اچھے دوست ایک دریا کی مانند ہے, آپ یقین کریں. اور ہمیشہ ہر قدم پہ یہ ایک تعلق, ایک تنظیمی تعلق, مگر کبھی بھی انہوں نے محبت اور اخلاص میں کمی نہیں رکھی. ان کی محبت, ان کا اخلاص کی نہ صرف ہم قدر کرتے ہیں بلکہ سائیں نواز ہر موقع پہ کہیں پہ بھی کوئی چھوٹا موقع ہو یا بڑا موقع ہو یہ ہمیشہ کھڑے ہوئے ملتے ہیں. اور ڈاکٹر شجاع صاحب کو آپ نے سب سے پہلے پڑھا, یہ آپ کی محبت تھی, ورنہ ان کا یہ مقصد نہیں کہ وہ پہلے پڑھے. لیکن انہوں نے جتنے خلوص اور محبت سے جس الفاظوں کا ذکر کیا اس سے یہ برکت پھیل گئی کہ سب نے بڑے اچھی طریقے سے اس کا انداز کیا. ماشاء اللہ. میں شکر گزار ہوں. ابھی میں لکھا ہوا اس لیے کہ بندہ بھول بھی سکتا ہے. پیر امجد حسین صدر انصاف ویلفیئر سوسائٹی کویت اور جناب غلام حیدر, شیخ سیدر صافی, کالم نگار, ذوالفقار علی بھٹو شہید کے دیرینہ ساتھی, محمد علی بٹ صاحب,
जी सीनियर सियासतदान मोहम्मद आरिफ भट्ट साहब सदर पाकिस्तान बिजनेस सेंटर कुवैत, डॉक्टर शियाउद्दीन सदर एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान डॉक्टर्स कुवैत, मोहम्मद जुबैर शर्फी सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग सेंट्रल विंग लिंक्स, शकील डार साहब और यूनुस शाहिद और डॉक्टर गुल हसन। डॉक्टर गुल हसन तो खैर हमारे तंजीम के चेयरमैन भी हैं, और अपना इमाद बुखारी और मेरे शहदाद जितने भी तमाम हमारे दोस्त बैठे हुए हैं, सबका बहुत बहुत शुक्रिया जी। हाँ, डॉक्टर जान से मेरे प्यारे दोस्त, मैं शुक्रगुजार हूँ तमाम दोस्तों का जिन्होंने गुलाम हैदर शेख साहब की पहली इनकी खबर सुनते ही सामने किसी शख्स ने इनकार नहीं किया कि हम नहीं आ रहे। करेंगे तिलावत कुरान